والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطيع فبلسانه فإن لم يستطيع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان. رواه الإمام مسلم في صحيحه. مختصر حمد و صلاة کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی گئی ہے. اس حدیث کو بیان کرنے والے صحابی کا نام ہے حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ. اس روایت کو نقل کیا ہے یا جمع کیا ہے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم. حدیث اس طرح ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ. جس کسی نے کسی ناپسندیدہ چیز کو دیکھا فلیغیرہ بیدہ تو دیکھنے والے پر ضروری ہے کہ اپنے ہاتھ سے اس ناپسندیدہ چیز کو بدل دے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ. اگر کوئی آدمی اپنے ہاتھ سے اس ناپسندیدہ چیز یعنی برائی کو مٹا نہیں سکتا فَبِلِسَانِهِ تو اپنی زبان سے اس برائی کی برائی کو بیان کرے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ. اور اگر وہ آدمی زبان سے اس برائی کی شناخت و قباحت کو بیان کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو فبقلبہ اس برائی کو برا جانے اپنے دل سے. وذلک ضعف الایمان اور یہ ایمان کا سب سے کم تر ادنا درجہ. اس حدیث میں ایک تو ایمان کی اہمیت کو بتلایا گیا, دوسری بات ایمان کے درجات بتلائے گئے, اور چوتھی بات کہ ایمان کا سب سے ادنا اور کم تر درجہ کیا ہے اس کی بھی وضاحت کی. جس کسی انسان نے کسی گناہ کے کام کو دیکھا, دیکھا سے مطلب یہ نہیں ہے آنکھ سے دیکھا, ایک اندھا آدمی دیکھ نہیں سکتا, وہ جان رہا ہے اگر غلطی ہو رہی گناہ ہو رہا ہے کہ وہ نہیں روکے گا. مراد جس کسی نے دیکھا یا سنا اور وہ آدمی اس برائی کو اپنے ہاتھ سے روک سکتا, گندگی ہے اسے وہاں سے ہٹا سکتا ہے, شرک ہے بدعات ہے خرافات ہے اوہام ہے کوئی بھی غلط کام ہے, جس کام کو مٹانے کی طاقت وہ رکھتا ہے تو اپنا ہاتھ کا استعمال کرے. مراد اپنی طاقت و قوت کا استعمال کر کے اس برائی کو اس گندگی کو اس نجاست کو وہاں سے ہٹا. اگر کوئی آدمی ہاتھ سے اس برائی کو روک نہیں سکتا
تو کہا ایمان کا دوسرا درجہ یہ ہے، یعنی پہلے سے کم تر، دوسرا درجہ یہ ہے کہ ہاتھ سے روک نہیں سکتا تو زبان سے اس کو برا کہے، بھائی یہ کام تمہارا غلط ہے، دھکا دے کے دل کو ہٹا دے، گناہ سے روک لے، کھینچ لے اور بچا لے، یہ نہیں کر سکتے ہیں، تو کم سے کم کہا کہ آپ زبان سے بیان کیجیے کہ تمہاری حرکت صحیح نہیں ہے، تمہارا کام صحیح نہیں ہے، کہ تم گناہ کر رہے ہو، یہ کرنا ٹھیک نہیں ہے، یعنی ہاتھ سے روک سکتے ہیں تو ہاتھ سے روکیے، اگر یہ طاقت آپ کے پاس نہیں ہے تو زبان سے اس برائی کے کرنے والے کو برائی سے روکیے۔ اب اگر کوئی انسان یہ دوسرے درجے کا ایمان بھی نہیں اپنے اندر پاتا ہے تو کہاں ایک درجہ اور پیچھے، اور وہ یہ ہے کہ ہاتھ سے نہیں روک سکتے، زبان سے منع نہیں کر سکتے، اپنے دل کا استعمال کیجیے اور اس گناہ کو اپنے دل میں برا جائے۔ اس کے بعد آپ نے کیا فرمایا، وضا بکاغرف ایمان، صرف دل میں برا جاننا یہ ایمان کا سب سے ادنا اور کم تر درجہ ہے، ایمان کا اعلیٰ اور ارفا، بلند بالا، اونچا اور بڑا مقام یہ ہے کہ آپ جان رہے ہیں آپ پر غلطی ہو رہی ہے اور آپ کے پاس طاقت و قوت ہے، اختیار ہے، پاور ہے، آپ اسے وہاں سے ہٹا سکتے ہیں تو ہٹائیے، یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے۔ اگر یہ کام آپ نہیں کر سکتے تب کا، ہاتھ کا استعمال نہیں کر سکتے، پاور و شکتی کا استعمال نہیں کر سکتے، لاٹھی ڈنڈے کا استعمال نہیں کر سکتے، تو گھر زبان کا استعمال تو کیجیے۔ زبان کے استعمال کا مقصد کیا ہوگا، اب زبان سے اس حرکت کی برائی کو بیان کیجیے، وہ گناہ ہے، اس گناہ کا گناہ ہونا لوگوں کو بتائیں، اگر آپ نہیں بتائیں گے اور وہاں سے گزر جائیں گے تو لوگ سمجھیں گے فلاں صاحب کو دے کر کچھ بولا، اس کا مطلب ہے کہ چل جائے، آپ کو ہاتھ سے روکنا تھا نہیں روکا، ہمت اتنی نہیں پاتے، طاقت نہیں پاتے، تو کیا زبان سے بول کے چلے تو یہ کام تو غلط کر رہے ہیں۔ اب اگر کوئی انسان زبان سے بھی نہیں روکتا ہے، یعنی اتنی ہمت نہیں پاتا کہ ہم زبان سے کچھ بول سکے، تو کہا تیسرے درجے میں آ جاؤ، دل سے برا دیا، ہاتھ کے استعمال کرنے پر ہاتھاپائی بھی نوبت آ سکتی ہے، زبان کے استعمال کرنے پر وہ بھی گالی گلوچ آپ کو کر سکتا ہے، آپ اس کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، بول بھی نہیں پاتے، گنڈا بدماش قسم کے لوگ ہیں، ان کے سامنے کسی کسی کی بات کریں گے آپ کے خلاف، لوگ الٹی سیدھی حرکتیں کرنا شروع کر دیں گے۔ اگر اس لیول تک بھی آپ کا ایمان نہیں ہے تو کہا ایمان کا سب سے ادنا درجہ نکالیے کہ آپ کے دل پر تو کسی کا اختیار نہیں ہے، آپ نے دل میں بنا جانا ہے، اس کو کیا پتا، اب اس جگہ سے ہٹئے، کنارہ کشی اختیار کیجیے، اس آدمی کو اس عمل کی بنیاد پر اس وقت تک غلط سمجھیے جب تک وہ انسان غلطی پر ہے، اور اس عمل کو تو غلطی جانے ہی جو شریعت کے مطابق غلط عمل ہے۔ اگر کسی انسان کے دل سے کسی برائی کی قباحت نکل جائے اور دل میں بھی اس عمل کو برا نہ جانے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کا ادنا درجہ بھی اس کے پاس ہے، بعض روایت میں ہے اس کے پاس تو اس کے بعد تو ایمان کچھ ہے ہی نہیں۔ ایک انسان کے دل میں دھڑکتا ہوا، ایک انسان کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل موجود ہے، وہ اچھائی پر خوش نہ ہو اور برائی پہ غمزدہ نہ ہو، تو سمجھ لے کہ اس کے پاس دل ہے لیکن مرا ہوا، مردہ دل۔ برائی کون سی ہے، جس کو شریعت نے منکر کہا، ہر وہ بات، ہر وہ عمل، ہر وہ حرکت جو اللہ اس کے رسول کو ناپسند ہو اس کو منکر کہا ہے،
اور اسی منکر کو روکنے کے لیے ایک فریضہ اہل ایمان پر عائد کیا گیا کہ الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، بھلی بات کا حکم دینا اور بری بات سے منع، بھلے کام کو اپنے ہاتھ سے کروائیے۔ بچے آپ کے نماز نہیں پڑھتے ہیں، تماشا لگا کے نماز پڑھوائیے۔ بچے آپ کی نماز نہیں پڑھتے ہیں، نماز چھوڑنے پہ ٹکائی نہیں، یہ منکر کو روکنے کی کیفیت ہے۔ گھر کے لوگ جہاں تک آپ کی پہنچ ہے، طاقت و قوت کا استعمال ہے، ماتا پتوں کا استعمال کیجیے۔ یہ نہیں کر پاتے ہیں، یہ باہر والوں کے لیے بطور خاص کہ کون سنتا ہے میری بات، زبردستی کرے گا، جھمیلا ہو جائے گا، کا زبان سے استعمال کیجیے، اس کو سمجھائیے، تبلیغ کیجیے، صحیح راستہ دکھائیے، برائی سے روکنے کی کوشش کیجیے، وہ بری چیزیں اس کی برائی کو بیان کیجیے، زبان سے تو کہیے۔ اب اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تب کہا ہے کہ دل میں برا جائے، جب دل میں برا جائے تو ظاہر سی بات ہے اس برائی سے اپنے آپ کو بچائیں گے بھی، اور اس برائی سے اپنے تعلقات، اپنے زیر اثر لوگوں کو روکنے کی کوشش بھی کریں۔ اگر یہ بھی ہمارے اندر نہیں ہے تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے رہیے، پکا مومن کہتے رہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایمان کا ادنا حصہ بھی مانتے ہیں۔ آج افسوس ہے پوری دنیا سے یہ چیز ختم ہو گئی۔ انسان دنیاوی اغراض و مقاصد کے تحت کسی برائی کو دیکھتا ہے، روکنے کی طاقت رکھتا ہے، لیکن نہیں روکتا ہے، لوگ کیا کہیں گے، زبان سے اس کی قباحت کو، شناخت کو، خرابی کو بیان کر سکتا ہے، مطلب کون لوگوں کے سامنے برا بننے جائے۔ اور ہو اس سے بڑھ کر حد تو یہ ہے کہ انسان برائی کو دیکھتا ہے، برائی سمجھتا ہے، لیکن پھر اسی میں گھلا ملا رہتا ہے۔ جو دل میں نفرت ہونی چاہیے وہ نفرت اپنے اندر نہیں پاتا۔ آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے رہیے، اللہ اس کے رسول کے فرمان کے مطابق ایمان کا اتنا درجہ بھی نہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کرتے رہا، بھلی بات کا حکم دو اور بری بات سے روکتے رہا، ورنہ ایک وقت ایسا آئے گا تم اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرو گے، تمہاری دعا قبول نہیں کی جائے۔ آج پوری دنیا میں دعا ہوتی ہے اور دعا قبول نہیں ہوتی ہے، ان کے بہت سارے اسباب وجوہات ہو سکتے ہیں، اس میں خاص وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے فریضے کو ٹھکرا دیا اور چھوڑ دیا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اور جملہ مسلمانوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں ہر بھلائی کو فروغ دینے اور ہر برائی کو روکنے کی توفیق عطا فرما۔ قول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔